बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत से फरमाया, जो 3 रबीउल अव्वल पीर के दिन यह सूरत पढ़कर अल्लाह से जो चीज भी मांगेगा अल्लाह खुशी खुशी देता है, बेशक आजमा लो। 3 रबीउल अव्वल पीर के दिन जिस घर में यह सूरत पढ़ी जाती है वह घर उसी साल अरबपति बन जाता है। जो लोग आज तक परेशानियों, कर्जों और नाकामियों में घिरे हुए हैं वे भी खुशहाल हो जाते हैं। बशर्ते यह है कि यह सूरत यकीन, इखलास और मुकम्मल भरोसे के साथ पढ़ी जाए। फिर अल्लाह ताला गैब से ऐसे रास्ते बनाता है जिनका इंसान ने कभी तसव्वुर भी नहीं किया हो। 3 रबीउल अव्वल से 12 रबीउल अव्वल तक के ये मुबारक दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत के नज़दीक साल के सबसे अजीम और बाबरकत दिन हैं। यह वो दिन हैं जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन दिनों में किया जाने वाला नेक अमल अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा महबूब होता है। ये रहमत के दिन हैं, मगफिरत के दिन हैं, कबूलियत के दिन हैं और किस्मत बदलने वाले दिन हैं। आज मैं आपको एक ऐसी खास सूरत बताने जा रही हूँ कि अगर यह मुबारक अमल 3 दिन में इस घर में इखलास और यकीन के साथ पढ़ लिया जाए तो अल्लाह ताला उस घर में अपनी रहमतों, बरकतों और रिज़्क़ के दरवाजे खोल देता है। बेबरकती आहिस्ता आहिस्ता खत्म होना शुरू हो जाती है, तंगदस्ती दूर होने लगती है और बदकिस्मती छूट जाती है। ऐसे असबाब बनते हैं कि इंसान खुद हैरान रह जाता है कि आखिर अचानक यह मौजज़ात कैसे हो गया। और याद रखो, जो शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए यह सूरत पढ़ता है अल्लाह ताला उसके रिज़्क़ में ऐसी बरकत अता फरमाता है कि घर में सुकून, खुशहाली और रहमत उतरना शुरू हो जाती है। जो बंदा सच्चे दिल से यह वजीफा करता है अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ़ फरमाता है, उसकी दुआओं को कबूल फरमाता है और उसके घर में खैर व बरकत नाजिल फरमा देता है। रमज़ान की तरह रबीउल अव्वल के ये दिन भी कबूलियत वाले दिन हैं। अगर आप इन दिनों में यह सूरत सच्चे दिल से पढ़ लो तो अल्लाह ताला ऐसे रास्ते खोल देता है जिनका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। कर्जों में डूबा हुआ शख्स सुकून पाने लगता है, बेरोजगारी के लिए रिज़्क़ के दरवाजे खुलने लगते हैं और जो लोग बरसों से अपनी हाजतों के लिए रो रहे होते हैं अल्लाह उनके लिए गैब से फैसले फरमा देता है। जो लोग कहते हैं कि हमारी किस्मत बंद है, हमारे नसीब सो गए हैं, हमारी ज़िंदगी कभी नहीं बदल सकती, तो उनसे कहो कि रबीउल अव्वल के इन मुबारक दिनों में अल्लाह की रहमत हर बंद दरवाजे खोल देती है। बस शर्त सिर्फ यह है कि यकीन मजबूत हो, दिल में इखलास हो और अल्लाह की जात पर मुकम्मल भरोसा हो। खास तौर पर मेरी वो बहनें और भाई जो रिज़्क़ की तंगी से गुजर रहे हों, परेशानियों और बेसुकूनी की वजह से अंदर ही अंदर टूट चुके हैं, मैं उनसे सिर्फ इतना कहूँगी कि हिम्मत मत हारना। 3 रबीउल अव्वल के दिन खाली नहीं जाते। इन दिनों में मांगी गई दुआएं इंसान की तकदीर बदल देती हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इन घंटों का वजीफा नहीं, सिर्फ एक मन्नत से काम है। अगर अल्लाह इतना दे कि इंसान अपनी ज़िंदगी देखकर सजदे में गिर जाए, इसलिए 3 रबीउल अव्वल को गफलत में मत गुजारना। ये रहमतों के दिन हैं, बरकतों के दिन हैं। अगर आपने उस दिन यह वजीफा बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लिया तो मुमकिन है अल्लाह ताला तुम्हें पूरे साल की खुशी अता फरमा दे, रिज़्क़ में ऐसी बरकत देगा कि तुम खुद हैरान रह जाओगे और तुम्हारी वो दुआएं भी कबूल हो जाएंगी जिनके लिए तुम बरसों से आंसू बहा रहे हो। इंशाअल्लाह दुनिया के किसी कोने से ताल्लुक़ रखते हो, चाहे आप इंडिया में हो, पाकिस्तान में हो, बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, मस्कट, सऊदी अरब, दुबई, जापान या दुनिया के किसी भी मुल्क में रहते हैं, आप 3 रबीउल अव्वल के दिन दुनिया जहान के तमाम कामों से चंद मिनट निकालकर इस मुबारक वजीफे को जरूर पढ़ना है। अगर कोई शख्स इन दिनों में अल्लाह को राज़ी कर ले तो मुमकिन है उसकी पूरी ज़िंदगी बदल जाए। आप चाहे तो यह वजीफा नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे नमाज जोहर, असर या इशा के बाद पढ़ लें। वक्त की कोई पाबंदी नहीं, जगह की भी कोई कैद नहीं। आप मकान में हैं तो मकान पर पढ़ लें, दुकान पर हैं तो दुकान पर पढ़ लें, दफ्तर में हैं तो दफ्तर में पढ़ लें, कारोबार में मसरूफ़ हैं तो वहीं पढ़ लें, सफ़र में हैं, चलते फिरते हैं तब भी पढ़ सकते हैं। लेकिन
اس مبارک دن میں وظیفے کو چھوڑیے گا نہیں، کیونکہ یہ عمل جب کوئی شخص پورے یقین، خلوص اور اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسے کے ساتھ کرتا ہے تو اس کے دل میں امید اور سکون پیدا ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنی مشکل گھڑیوں میں اس طرح کے نیک عمل اور دعا کا سہارا لیا اور اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ان کے لیے آسانی کے راستے پیدا فرمائے۔ کبھی بند راستے کھل گئے، کبھی مشکل حالات آسان ہو گئے اور کبھی ایسی جگہ سے مدد پہنچی جہاں انسان نے سوچا بھی نہیں تھا۔ خاص طور پر ربیع الاول کے ان مبارک دنوں میں اللہ کو یاد کرنا، درود شریف پڑھنا اور دعا کرنا اپنے اندر ایک الگ ہی روحانی سکون پیدا کرتا ہے۔ جو بندہ اللہ کی رضا کے لیے وظیفہ پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں رزق، سکون اور برکت نازل فرما دیتا ہے۔ آج آپ اللہ سے جو مانگنا چاہتے ہیں مانگ لیں، رزق مانگنا چاہتے ہیں مانگ لیں، قرضوں سے نجات چاہتے ہیں مانگ لیں، اولاد، خوشیاں، گھر کی برکت، کاروبار میں ترقی، بیماریوں سے شفا، عزت، سکون جو دل میں ہے آج اللہ سے مانگ لیں۔ تو آئیے ناظرین، اب ہم اس مبارک وظیفے کو سمجھ لیتے ہیں، لیکن آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ اس چینل پر آپ کو دعا، ذکر، وظیفے، نیک عمل اور ایمان کو مضبوط کرنے والی ایسی باتیں ملتی رہیں گی جو دل کو سکون دینے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی یاد کو بھی تازہ کرتی ہیں۔ اس لیے اگر آپ کو ہماری یہ کوشش پسند آ رہی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ انشاءاللہ آگے بھی ایسی ہی خوبصورت اور دل کو چھو لینے والی باتیں آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اب عمل کیا ہے، ذرا توجہ سے دل لگا کر سمجھیے گا۔ 3 ربیع الاول کے دن کسی بھی نماز کے بعد باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ جو درود آپ کو یاد ہو وہ پڑھ سکتے ہیں۔ درود ابراہیمی یاد ہو تو سب سے افضل ہے، یا مختصر درود صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ سکتے ہیں، لیکن کوشش یہی کریں کہ درود ابراہیمی پڑھا جائے، کیونکہ درود ابراہیمی کی فضیلت سب سے زیادہ ہے۔ یہ وہ مبارک درود ہے جسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت محبوب رکھتے تھے۔ روایت میں آتا ہے کہ اس درود کو پڑھنے والے پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور دعائیں جلد قبول ہوتی ہیں۔ ایک بار برکت کی نیت سے میرے ساتھ پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ہی ساتھ ہی فوراً اپنے خاص مقصد کی نیت کر لی۔ اگر آپ کرائے کے گھر میں رہتے ہیں اور اپنا گھر چاہتے ہیں تو اس کی نیت کریں۔ اگر اولاد کی شادی کی فکر ہے تو اس کی نیت کریں۔ اگر قرضوں نے زندگی تنگ کر دی ہے تو قرض سے نجات کی نیت کریں۔ اگر اولاد نافرمان ہے تو اس کی اصلاح کی نیت کریں۔ اگر میاں بیوی میں محبت کم ہو گئی ہے تو محبت اور سکون کی نیت کریں۔ یا پھر آپ رزق، کامیابی، عزت یا کسی بڑی حاجت کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں تو وہ نیت کر لی۔ جب نیت کر لے تو ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کریں۔ یاد رکھیے، اعوذ باللہ پڑھنے سے شیطان کے اثرات دور ہوتے ہیں اور بسم اللہ پڑھنے سے کام میں خیر، برکت اور حفاظت شامل ہو جاتی ہے۔ جو کام اللہ کے نام سے شروع کیا جائے اللہ اسے ضائع نہیں ہونے دیتا۔ پھر اپنے دل میں ایک کیفیت پیدا کریں کہ جیسے دنیا کی ہر پریشانی آپ سے دور ہو گئی ہے۔ ایسا محسوس کریں جیسے آپ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جالیوں سے قریب لپٹ رہی ہیں۔ دل عاجز ہے اور آپ اللہ کے سامنے جھک کر یہ وظیفہ پڑھ رہی ہیں، کیونکہ یاد رکھو جس دل میں عاجزی آ جائے، جس آنکھ سے آنسو آ جائیں اور جس زبان پر اللہ اور اس کے محبوب کا نام آ جائے، اس بندے کی دعا کبھی خالی واپس نہیں جاتی۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو مبارک وظیفہ پڑھنا ہے، یہ کوئی عام وظیفہ نہیں بلکہ ایسا مجدد اور نور سے بھرا ہوا عمل ہے کہ شاید ہی دنیا میں کوئی ایسا مسلمان ہو جس نے کبھی نہ کبھی اسے پڑھا ہو۔ یہ ایسا عظیم وظیفہ ہے جو بند دلوں کو سکون دیتا ہے، بند قسمتوں کے تالے کھول سکتا ہے اور اللہ چاہے تو خالی ہاتھوں کو بھی نعمتوں سے بھر دیتا ہے۔ یہ وہ طرز ہے برکت اور رحمت کو اپنی طرف کھینچنے والا۔ ایسا عمل ہے کہ جس گھر میں یقین کے ساتھ پڑھا جائے وہاں پریشانیاں آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں، گھر میں سکون آتا ہے،
دلوں میں امید جاگتی ہے اور انسان کو محسوس ہونے لگتا ہے کہ اللہ کی رحمت اس کے بہت قریب آ چکی ہے۔ آپ نے سب سے پہلے یا اللہ یا رحمان پڑھنا ہے۔ اللہ رب الکریم کا وہ مبارک ذاتی نام ہے جس نام میں پوری کائنات کی طاقت پوشیدہ ہے، اور رحمان اللہ تعالیٰ کی وہ عظیم صفت ہے جس کا مطلب ہے بے حد رحم فرمانے والا، ایسا مہربان رب جو اپنے بندوں کو مانگنے سے پہلے عطا فرماتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جب بندہ یقین کے ساتھ اللہ کو اس کے ذاتی نام سے پکارتا ہے تو رحمت کے دروازے کھلنے لگتے ہیں۔ اللہ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے، دیکھو میرا بندہ مجھے پکار رہا ہے۔ اللہ کی رحمت اس پر آتی ہے اور فرشتے سننے کے لیے خیر و برکت اور آسانی کے فیصلے لے کر اترتے ہیں۔ اس لیے آج ربیع الاول کے ان مبارک دنوں میں اللہ کو یا اللہ یا رحمان کہہ کر پکارو اور دل میں جو بھی حاجتیں ہیں مانگ لو۔ ممکن ہے وہ نعمت آج مل جائے جس کے لیے تم نے برسوں دعائیں مانگی ہوں، ممکن ہے آج وہ بند دروازے کھل جائیں جو ہمیشہ بند نظر آتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ یا اللہ یا رحمان کتنی بار پڑھنا ہے؟ تو ذرا توجہ سے سنیے، یا اللہ یا رحمان 1 بار، یا اللہ یا رحمان 2 بار، یا اللہ یا رحمان 3 بار۔ اسی طرح آپ نے یا اللہ یا رحمان کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یقین ایسا ہونا چاہیے جیسے اللہ سے کی گئی دعا ابھی اسی لمحے قبول ہونے والی ہے۔ یاد رکھو، ہماری زندگی کا اصل مقصد ہی اللہ رب العزت کو راضی کرنا ہے، اور جب بندہ محبت اور عاجزی کے ساتھ اللہ کو پکارتا ہے تو رب کی رحمت اس کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے۔ آج اگر اللہ آپ سے راضی ہو گیا تو پھر رزق بھی ملے گا، سکون بھی ملے گا، قرضوں سے نجات بھی ملے گی، اور وہ خوشیاں بھی مل جائیں گی جن کے لیے آپ مدتوں سے پریشان ہیں۔ یا اللہ یا رحمان کا یہ مبارک وظیفہ آپ کی بند قسمت کے تالے کھول دے گا، مایوسی کو امید میں بدل دے گا، اور اگر آپ تنگ دستی، پریشانی یا بے سکونی میں مبتلا ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے گا۔ اب دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ رب کریم کی ایک نہایت عظیم بابرکت اور نور والے نام کا وظیفہ ہے۔ یہ کوئی عام ذکر نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے اسماء مبارک میں سے ایسا مبارک نام ہے جسے بہت سے اہل علم آیت عظیم سے قریب رکھتے ہیں۔ یہ وہ خاص ذکر ہے کہ جب بندہ اس ربیع الاول کے مبارک دن میں مکمل یقین، خلوص اور عاجزی کے ساتھ پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایسے راستے کھول دیتا ہے جن کا وہ خود بھی تصور نہیں کر سکتا۔ بند قسمت جاگ اٹھتی ہے، ناممکن آسان ہونے لگتا ہے، بندے کو محسوس ہوتا ہے جیسے رحمت الہی اس کے لیے دستے دعا کیے ہوئے ہے۔ یہ انبیاء کا ذکر ہے، نیک لوگوں کا ذکر ہے، اور یہ اکرام کا محبوب وظیفہ ہے۔ صدیوں سے اللہ کے مبارک بندے اس مبارک نام کے ذریعے اندھیروں سے نکلے، مایوسی سے امید کی طرف آئے، اور انہوں نے اپنی آنکھوں سے ناممکن کو ممکن ہوتے دیکھا۔ یہ اللہ تعالیٰ کے 2 عظیم اسماء مبارک ہیں، یا حیو یا قیوم۔ یا حیو یعنی ہمیشہ زندہ رہنے والا رب، اور یا قیوم یعنی پوری کائنات کو سنبھالنے والا، ہر چیز کو قائم رکھنے والا رب۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ ربیع الاول کے مبارک دنوں میں سچے دل سے یا حیو یا قیوم پڑھ لیتا ہے تو پھر اس کی قسمت بدلنا شروع ہو جاتی ہے۔ اسے ہر وقت لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں رہتی۔ اللہ غیب سے اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے۔ وہ جب قدم بڑھاتا ہے اللہ خیر کے راستے کھول دیتا ہے، اور جس کام کی نیت کرتا ہے اللہ اس میں برکت ڈال دیتا ہے۔ اور بعض لوگوں کے بارے میں تو یہاں تک کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نظر میں بھی خیر رکھ دیتا ہے۔ اب ذرا توجہ سے سنیے، یا حیو یا قیوم آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے؟ یا حیو یا قیوم 1 بار، یا حیو یا قیوم 2 بار، یا حیو یا قیوم 3 بار۔ اسی طرح آپ نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے، نہ کم نہ زیادہ۔ یاد رکھو، اللہ والے فرماتے ہیں جس بندے کے دل اور زبان پر یہ مبارک نام آ جائے اللہ تعالیٰ اسے خالی نہیں لوٹاتا، اس کا مقدر کا ستارہ چمکنے لگتا ہے، گھر کے دروازے کھل جاتے ہیں، رزق میں برکت آنے لگتی ہے، اور غیر معمولی مشکلات، پریشانیاں اور رکاوٹیں ختم ہونے لگتی ہیں۔ یہ وہ عجیب نام ہے جو ٹوٹے ہوئے دل کو زندگی دیتا ہے، مایوس انسان کے اندر امید جگہ دیتا ہے، اور گرے ہوئے حوصلوں کو دوبارہ کھڑا کر دیتا ہے۔
बशर्ते सिर्फ एक चीज दिल में यकीन हो, तवज्जो हो और अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर मुकम्मल भरोसा हो। दूसरे नंबर पर 11 बार या हय्यू या कय्यूम पढ़ने के बाद अब फौरन तीसरे नंबर पर आपने जो खास वजीफा पढ़ना है, यह ऐसा वजीफा मुजर्रब और आजमाया हुआ वजीफा है। यह सदियों से अल्लाह के नेक बंदे अपनी परेशानियों, तंगदस्तियों और मुश्किल वक्त में पढ़ते आए हैं। यह वो मुबारक जिक्र है जो मायूसी को उम्मीद में बदल देता है, बंद रास्तों को खोल देता है और अल्लाह चाहे तो इंसान की तकदीर बदलने का सबब बन जाता है। यह रिज्क में बरकत पैदा करने वाला वजीफा है, दिल में सुकून और खुशहाली लाने वाला वजीफा है। और जब कभी किसी मजबूर, परेशान या टूटे हुए इंसान ने सच्चे दिल से अल्लाह से मांगा, अल्लाह ताला ने उसके लिए आसानियों के दरवाजे खोल दिए। यह हदीस के कलमात हैं, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। यह वो मुबारक दुआ है जिसे हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ कहा जाता है। जब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट के अंधेरे में थे, हर तरफ से बेबसी थी, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था, तब उन्होंने यही मुबारक कलमात पढ़े और फिर अल्लाह ताला ने समंदर की गहराइयों, अंधेरों और नामुमकिन हालात से उन्हें निजात अता फरमा दी। इसीलिए याद रखो, जब भी जिंदगी में मुश्किल वक्त आए, हर तरफ रास्ते बंद महसूस हो, दिल परेशानी से भरा हो, तो इन मुबारक कलमात को जरूर दोहराएं। जिस रब ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निकालकर निजात अता फरमाई, वही रब आपको भी दर्दों, परेशानियों, बीमारियों, तंगदस्तियों और गमों से निकाल सकता है। अब जरा तवज्जो से सुनिए, ये वजीफा कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, एक बार। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, 2 बार। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, 3 बार। इसी तरह आपने अपने हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर यह मुबारक दुआ 2 मरतबा पढ़नी है, यानी एक मुकम्मल तस्बीह। यकीन जाने अगर आपने रिज्क में बरकत के लिए यह आयत पढ़ी तो अल्लाह ताला आपके रिज्क में ऐसी बरकत अता फरमा सकता है कि लोग आपको देखकर हैरान होकर पूछेंगे कि आपके हालात अचानक कैसे बदल गए। अगर कर्जों में डूबे हुए हैं तो अल्लाह कर्ज उतारने के लिए असबाब फरमा देगा। अगर घर में बेसुकूनी है तो सुकून नाजिल होगा। बीवी में मोहब्बत की कमी है तो उन दोनों में मोहब्बत पैदा होने लगेगी। तो नाजरीन, आज मैंने आपको 3 निहायत बाबरकत और ताकतवर वजीफे बताए हैं। पहले नंबर पर आपने 21 मरतबा या अल्लाह या रहमान पढ़ना है। दूसरे नंबर पर आपने 11 बार या हय्यू या कय्यूम पढ़ना है और तीसरे नंबर पर आपने 100 बार ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ना है। यह तस्बीह पढ़ने के बाद आपने सूरह मोहम्मद की 1 मरतबा तिलावत करनी है। सूरह मोहम्मद कुरान पाक की 47वीं सूरत है। इसमें 38 आयतें हैं और यह मदनी सूरत है। इसका नाम मोहम्मद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक नाम की निस्बत से है। तो यकीनन आज भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर मुकम्मल भरोसे के साथ यह वजीफा पढ़ें। फिर देखें अल्लाह ताला कैसे आपके बंद दरवाजे खोलता है, नामुमकिन को मुमकिन बनाता है और आपकी जिंदगी में रहमत, बरकत और सुकून नाजिल फरमाता है। वजीफा मुकम्मल होते ही आखिर में 3 बार दरूद पाक लाजमी पढ़ लें, वही दरूद पाक जो आपने अमल के आगाज में पढ़ा था, क्योंकि दरूद पाक दुआ को आसमानों तक पहुंचाने का सबसे खूबसूरत जरिया है। जब आप ये तीनों वजीफे मुकम्मल कर लें तो अब दोनों हाथ उठाएं और सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करें। दिल टूटा हुआ हो, आंखें नम हो और जुबान पर माफी के अल्फाज हों, क्योंकि याद रखो कभी कभी इंसान की दुआएं इसलिए कबूल नहीं होती कि गुनाहों की दीवार दरमियान में खड़ी होती है। इसलिए अल्लाह ताला से दिल से माफी मांगो, ऐसे मांगो जैसे आज के बाद शायद दोबारा मौका ना मिले। और जब दिल को यह सुकून महसूस होने लगे कि शायद तेरा रब माफ फरमा रहा है, तो नाजरीन अब आजिज़ी और खुलूस के साथ अपनी हाजात अल्लाह ताला के सामने रख दीजिए। अपने दिल की हर बात अपने रब से कहिए, क्योंकि वह हमारे दिलों का हाल हमसे भी बेहतर जानता है। हाथ उठाकर अर्ज कीजिए, ऐ मेरे मौला, तू ही हमारा खालिक है, तू ही हमारा मालिक है और तू ही रिज्क देने वाला है। हमारी जिंदगी की हर परेशानी को अपनी रहमत से आसान फरमा,
ہمارے رزق میں برکت عطا فرما، ہمارے قرضوں سے نجات عطا فرما، ہمارے گھروں میں سکون اور محبت عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے والدین پر اپنی رحمت فرما، ہماری اولاد کو نیک فرما بردار اور کامیاب بنا، اور ہماری آنے والی نسلوں کو بھی ایمان، خیر اور برکت سے نواز۔ یا رحمان، جو لوگ کسی پریشانی میں ہیں ان کے لیے آسانیوں کے دروازے کھول دے، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما، جو مایوس ہیں ان کے دلوں میں امید پیدا فرما، اور جن کی کوئی جائز حاجت لمبے عرصے سے پوری نہیں ہوئی ان کی حاجت کو اپنے فضل اور کرم سے پورا فرما۔ اے اللہ ہمارے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو معاف فرما، اور ہمیں اپنی رضا والے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے دلوں کو نرم کر دے، ان میں نور ایمان پیدا فرما، اور اپنی یاد سے ہمارے دلوں کو زندہ رکھ۔ ناظرین یاد رکھیے، دعا صرف اپنی پریشانی دور کرنے کا ذریعہ نہیں بلکہ اپنے رب سے اپنا رشتہ مضبوط کرنے کا بھی ایک خوبصورت ذریعہ ہے۔ اس لیے مایوس مت ہونا، اپنے رب سے امید مت چھوڑنا، اور اپنی جائز دعاؤں کے لیے لگاتار اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہنا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے وہی فیصلہ فرماتا ہے جس میں ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی بہتری ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر یہ دعا آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اسے اپنے عزیزوں تک بھی پہنچائیے تاکہ کوئی اور پریشان دل بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ آپ سن رہے تھے ساجم وائس، جہاں کوشش رہتی ہے کہ دل کو چھو لینے والی اور ایمان کو تازہ کرنے والی باتیں آپ تک سچے اور خلوص بھرے انداز میں پہنچتی رہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حافظ و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔